खबर यह है कि 2 आईफोन, एक सैटेलाइट फोन और एक एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव जिसे बैरून मुल्क मुंतकिल किया गया था जनाब, वो सारे के सारे भेद खुल गई है। अहम और जिम्मेदार तरीन जराए के मुताबिक ISI के साबिक सरबरा जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के खिलाफ अभी तो महज 4 इल्ज़ामात के तहत कार्रवाई हुई है, लेकिन जो इंक्वायरी अलग से चल रही है वो ना सिर्फ बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है बल्कि इस इंक्वायरी में बहुत से पर्दा नशीनों के नाम भी सामने आएंगे और बहुत सारे चेहरों से नकाब भी हटेंगे। कैसे, यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे। अब ये भी जानना चाहेंगे कि 2 आईफोन्स की स्टोरी क्या है और एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव किस से बरामद हुई और इसे बैरून मुल्क क्यों भिजवाया गया था, और सैटेलाइट फ़ोन किसके ज़ेरे इस्तेमाल था और कैसे बरामद हुआ, और उस सैटेलाइट फ़ोन और ये जो तमाम बरामदगियां हैं ये किस तरीके से जनरल फैज़ हमीद के जो दीगर एसोसिएट्स हैं उनके खिलाफ जो शिकंजा है वो कसने का सबब बनेंगे। अहम सूरत हाल है, इसकी जो तफसीलात हैं वो आपके साथ शेयर करता हूं, लेकिन उससे पहले चंद और डेवलपमेंट्स का आपके साथ जिक्र करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जो कि इसी केस के साथ रिलेट होती हैं। अहम बात यह है कि मिलिट्री कोर्ट से यानी फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का फैसला सामने आने के बाद अब जनरल फैज़ हमीद को मिलिट्री की कस्टडी में नहीं रखा जाएगा बल्कि जनरल फैज़ हमीद को अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया जाएगा। और वो कहते हैं ना कि अंदलीब मिल के करें आहुजारियाँ, तो मुझे ऐसे लगता है कि ये आहुजारियाँ अब अडयाला जेल से ही बुलंद होंगी जहाँ पर इमरान खान साहब भी मौजूद होंगे और जनाब जनरल फैज़ हमीद साहब भी वहाँ पर मौजूद होंगे। और जनरल फैज़ हमीद मुमकिन तौर पर अगले 24 घंटों के अंदर अडयाला जेल मुंतकिल कर दिए जाएंगे और वो अपनी सज़ा की बाकी मानदा मुद्दत जो है वो जनाब अडयाला जेल में ही गुजारेंगे। हाँ, ये बात ज़रूर है कि उनकी जो सज़ा है उसमें कमी का इम्कान है और उस कमी के लिए उनको अपील फाइल करना होगी, सबसे पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के रूबरू और बाद अज़ां हाई कोर्ट में भी वो अपने लिए अपील दायर कर सकते हैं। इस हवाले से जनरल फैज़ हमीद के वकील मियां अली इशफाक का एक स्टेटमेंट सामने आया है और मियां अली इशफाक एडवोकेट का ये मानना है कि ये जो 40 दिन की मुद्दत है अपील दायर करने के लिए, और मियां अली इशफाक के मुताबिक जनरल फैज़ हमीद के साथ उन्होंने ऑलरेडी अपील दायर करने के हवाले से जो इजाज़तनामा है वो हासिल कर लिया है। उनकी साइंड जो इजाज़तनामे की कॉपी है वो मियां अली इशफाक के पास मौजूद है और अली इशफाक का ये मानना है कि वो ये जो मिलिट्री कोर्ट का फैसला है इसकी अटेस्टेड कॉपी को हासिल करने के लिए जो दरख्वास्त है वो आज ही जमा करा रहे हैं। और इस दरख्वास्त के जमा होने के बाद ये जो वजूहात हैं कि किन वजूहात की बुनियाद पर जनरल फैज़ हमीद को 14 साल की सज़ा सुनाई गई है वो तमाम वजूहात उस फैसले के अंदर लिखी होंगी कि ये इल्ज़ाम है और इस इल्ज़ाम के तहत जो सज़ा है उसको सुनाने की ये वजूहात हैं। तो जैसे ही वो तफसीली फ़ैसला मियां अली इशफाक के मुताबिक उनको मौसूल हो जाएगा उसके फौरी बाद अपील दायर कर दी जाएगी। अपील पहले मरहले में आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के रूबरू दायर की जाएगी और उनकी तरफ से अपील को एक्सेप्ट या रिजेक्ट करने के बाद अगला मरहला देखा जाएगा और मुमकिन तौर पर जो जनरल फैज़ हमीद साहब हैं उनकी ये जो अपील है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ही दायर की जाएगी और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस केस का फैसला करेगा। अगर आप गौर करें तो हालिया दिनों के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें सामने आई हैं जो इस बात की तरफ इशारा कर रही थी कि ये मामला जिसको हम इतना ज़्यादा सीरियस समझ रहे थे वो उससे ज़्यादा सीरियस निकला है, ख़ास तौर पर 9 मई के वाक़यात के हवाले से। कुछ इतलात इस तरह की भी हैं कि जनरल फैज़ हमीद ने ये जो आखिरी उनका मामला चल रहा है जिसके ऊपर इंक्वायरी चल रही है और DGISPR की तरफ से जारी करदा प्रेस रिलीज़ की जो आखिरी 3 लाइनें हैं वो भी इसी हवाले से हैं जहाँ पर उन्होंने इस बात का इजहार किया है कि बगावत 9 मई और दीगर जो पॉलिटिकल नेक्सस के ज़रिए अदम इस्तेहकाम को क्रिएट करने की कोशिश है उसकी अलग से इंक्वायरी चल रही है, यानी वो वाला चैप्टर अभी क्लोज नहीं हुआ। ज़राए ने इस बात का इंकशाफ किया है कि जनरल फैज़ हमीद 9 मई के शवाहिद और जो गवाही है
وہ دینے جا رہے ہیں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف. اور یہ جو چیزیں جن کا میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز میں ذکر کیا تھا وہ بھی اسی پولیٹیکل نیکسس کے حوالے سے ہے. اس کی میں تفصیلات آپ کے ساتھ آگے چل کے شیئر کروں گا. جہاں تک یہ جو 9 مئی کے حوالے سے معاملہ ہے تو 9 مئی کے کیسز کا ٹرائل الگ سے چل رہا ہے اور اس ٹرائل کے اوپر بہت سارے اور پولیٹیکل اور نان پولیٹیکل پلیئرز ہیں جن کو اس کے اندر انکوائری میں شامل کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے کہ اگر جنرل فیض حمید عمران خان کے خلاف یا بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف یا پاکستان تحریک انصاف کے وہ تمام رہنما جو کہ اس وقت 9 مئی کے مختلف الزامات کا سامنا بھی کر رہے ہیں اور بہت سارے رہنما جو کہ اس وقت 9 مئی کے الزامات کے تحت سزائیں بھی کاٹ رہے ہیں ان کے کیسز کے اوپر بھی اثر انداز ہوگی. لیکن مجھے ایسے لگتا ہے کہ جنرل فیض حمید اگر گواہی دے بھی دیں گے عمران خان کے خلاف تب بھی جو ان کی سزا ہے یا ان کی جو سختی ہے وہ کم ہونے کا اس کا مجھے امکان نظر نہیں آ رہا. اور اس کی وجوہات وہی تمام چیزیں ہیں جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ کیا ہے. جنرل فیض حمید صاحب آپ کو معلوم ہے کہ وہ ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے پر رہے ہیں اور ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے پر ہوتے ہوئے یقینی طور پر ان کے پاس بہت ساری چیزوں کی جو دسترس تھی وہ موجود تھی. اور اس سے پہلے چونکہ وہ ڈی جی سی کے عہدے پر بھی کام کر چکے ہیں یعنی وہ کاؤنٹر ٹیررزم کے جو شعبہ ہے اس سے بھی وابستہ رہ چکے ہیں, کاؤنٹر انٹیلیجنس بھی ان کے پاس رہی ہے. تو وہ ان کے پاس بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, نیکسس ہے جو وہ اپنے استعمال میں لا رہے تھے. اور یہ بات بھی اہم ہے کہ جو تعلق ہے جنرل فیض حمید کا جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے ساتھ وہ بھی بہت زیادہ گہرا رہا ہے. اور جنرل باجوہ نے آرمی چیف بننے کے بعد جنرل فیض حمید صاحب کو خصوصی طور پر ڈی جی سی اپوائنٹ کیا تھا اور اس کے بعد جب ان کو لیفٹیننٹ جنرل پروموٹ کیا گیا تھا پھر یہ کم از کم 2 مہینے کے لیے ان کو جی ایچ کیو میں تعینات کیا گیا اور پھر اس کے بعد ان کو ڈی جی آئی ایس آئی کے طور پر جو ہے وہ تعینات کیا گیا تھا اور وہ 2 سال اس عہدے پر انہوں نے کام کیا تھا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو مختلف چیزیں ہیں وہ ڈی جی آئی ایس آئی کے پاس موجود ہوتی ہیں, خاص طور پر انفارمیشن اور اس کے ساتھ ساتھ ریکارڈ. جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق آؤٹ گوئنگ جو ڈی جی آئی ہے وہ آنے والے ڈی جی آئی کے ساتھ سارے کا سارا ریکارڈ کو شیئر کرتا ہے اور پھر اس کے بعد ایک ڈی بریفنگ کا سیشن ہوتا ہے اور اس کے بعد جو بریفنگ ہے وہ نئے ڈی جی آئی کو دی جاتی ہے اور جنرل صاحب دوبارہ اپنے جو بھی کام ہوتے ہیں اس پر جا کر لگ جاتے ہیں. اطلاعات یہ تھیں کہ جنرل فیض حمید صاحب نے جس وقت اپنے عہدے کا چارج چھوڑا تو وہ بہت ساری انفارمیشن جو کہ مختلف آپریشنز خاص طور پر پولیٹیکل آپریشنز یا جو بھی چیزیں چل رہی ہوتی تھیں وہاں پر وہ اس کا سارا ریکارڈ اپنے ساتھ لے گئے تھے. اس ریکارڈ کو انہوں نے ایک ایکسٹرنل ہارڈ ڈرائیو میں سیو کیا تھا اور وہ ایکسٹرنل ہارڈ ڈرائیو انہوں نے اپنے کسی جاننے والے کے ذریعے بیرون ملک منتقل کرتی تھی. جس وقت ٹاپ سٹی کیس کا چل رہا تھا معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے روبرو, اس وقت یہ جو ان کو جب حراست میں لیا گیا تھا, تحویل میں لیا گیا تھا فوج کی طرف سے, تو ان کی جو رہائش گاہ تھی چکوال میں لطیف آل کے علاقے میں, وہاں پر ان کی رہائش گاہ کے اوپر ایک ریڈ بھی کی گئی تھی. اس ریڈ کے دوران جنرل فیض حمید صاحب کے جو خفیہ مقامات انہوں نے بنائے ہوئے تھے اپنے فارم ہاؤس پہ, وہاں سے یہ جو کچھ آئی فونز یعنی 2 آئی فونز اور اس کے ساتھ ساتھ چند یو ایس بی ڈرائیوز بھی ملی تھیں. سورسز نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ ان 2 آئی فونز میں سے ایک آئی فون عمران خان کا تھا اور یہ وہی آئی فون تھا جس کو مبینہ طور پر شہباز گل نے چوری کر کے جنرل فیض حمید کو دیا تھا. اور ماضی کے اندر عمران خان کے آئی فون کی گمشدگی کے حوالے سے خبریں منظر عام پر بھی آ چکی ہیں اور یہ الزام شہباز گل صاحب پر 1 سے زائد مرتبہ سامنے آ چکا ہے کہ جناب انہوں نے عمران خان کا جو موبائل فون تھا اس کو نہ صرف چوری کیا تھا بلکہ چوری کر کے انہوں نے جنرل فیض حمید صاحب کے حوالے کیا تھا. وہ والا آئی فون بھی جو کہ عمران خان کا آئی فون بھی ہے اور فل آف
ایویڈنسز بھی ہے، اس کے اندر بڑی واٹس ایپ چیٹس بھی موجود ہوں گی۔ یقینی طور پر عمران خان کو تو واٹس ایپ چیٹس کرنے کا بہت زیادہ شوق تھا، وہ تو اپنی کئی جو فیمیل کولیگس تھیں ان کو بھی یہ جو ہے چیٹس وغیرہ ان کے ساتھ بھی کرتے رہے ہیں، تو وہ ان کے پاس اس حوالے سے جو ایکسیس تھی وہ موجود تھی۔ اور چونکہ شہباز گل چیف آف سٹاف تھے عمران خان کے، تو عمران خان کے جو فونز ہیں وہ عمومی طور پر شہباز گل صاحب ان کے پاس ہی رہتے تھے، لہٰذا ان کے فون کے جو کوڈز تھے اس سے بھی شہباز گل بخوبی آگاہ تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ فون ان کی طرف سے برآمد ہوئے اور ان فونز کی جو فرانزک ایویڈنسز ہیں اس کو بھی حاصل کیا گیا ہے، اور جو اس کا جو نیکسس ہے، جو تانے بانے ہیں وہ جوڑے گئے ہیں، اور اس بات کے کافی شواہد ملے ہیں کہ عمران خان صاحب اور جنرل فیض حمید صاحب ان کا آپس کے اندر یہ جو 9 مئی کے واقعات میں کسی نہ کسی جگہ کا پر جو تال میل تھا وہ موجود تھا، اور یقینی طور پر عمران خان صاحب جنرل فیض حمید صاحب کو آرمی چیف کے عہدے پر فائز کرنا چاہتے تھے۔